लेकिन आजकल जो हमने अभी देख लिए कि तकरीबन रात 11, 12, 1, 2 बजे तक वो बस मोबाइल में लगे होते हैं। ये मोबाइल आया हुआ है कमबख्त चीज़ है। ये अभी जो तबाह हुआ है ना, तो ये इसकी वजह से, ये मोबाइल जब आ गया है ना, तो हमारा नमाज भी गया है, हमारा रोज़ा भी गया है, हमारा इससे नेक अमाल भी गए, हमारा जिक्र अस्कार भी गया, हमारा सब कुछ ख़त्म हो गई ये बड़े मोबाइलों की वजह से। अस्सलाम वालेकुम और हामिद मुखातिब आप दोस्तों से उम्मीद जाहिर करता हूँ कि आप दोस्त अहबाब खैर खैर से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं हर एक वीडियो इंटरेस्टेड होती है, लेकिन आज की वीडियो बहुत ही मज़े की होने वाली है। हम आए हुए फैसल मस्जिद अभी मौजूद है इस वक्त फैसल मस्जिद के दामन में। अंदर भी जाएंगे, लोगों से एक ज़बरदस्त सवाल करेंगे। आज का सवाल बहुत ही इंटरेस्टेड है, कुरान मजीद के हवाले से है। जैसा कि हम सुबह उठते हैं सबसे पहले कुरान मजीद की तिलावत करते थे, लेकिन हम यहाँ लोगों से राय लेंगे क्या हमारी नाकामयाबी का सबब ये मोबाइल है। आए हमारे साथ रहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे आप? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। आपसे आज एक सवाल करेंगे। जैसा कि हम 8, 10, 15 साल पहले चले जाए, ये बड़े मोबाइल जो थे ये इतने आम नहीं थे। उस वक्त हम सुबह उठते थे, हर कोई नौजवान जो उठता था वो कुरान मजीद की तिलावत करता था। लेकिन आज जैसे ही सुबह मॉर्निंग पे हमारी आँख खुलती है, हम सबसे पहले मोबाइल उठा लेते हैं। इसके बारे में आपका क्या राय है? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये हमने जो देख लिए ना, ये सारे जिस तरह हम पठानों में होते थे ना, ये सारों का ये कल्चर था। हमारा सिर्फ पठानों में नहीं था, ये सारों का कल्चर था। सुबह सवेरे जब वो उठते थे तो अपने बाप उठाते थे कि यार उठो नमाज के लिए, लेकिन जब वो उठते थे नमाज पढ़ के वापस आते थे तो दोबारा नहीं सोते थे, उसी टाइम तक नहीं सोते थे जब तक उसका वो सूरज नहीं है ना वो निकलता था। उसी टाइम तक वो अपना कुरान शरीफ पढ़ता था और कुरान शरीफ के बाद अपने कारोबार के लिए निकलते थे। लेकिन आजकल जो हमने अभी देख लिए कि तकरीबन रात 11, 12, 1, 2 बजे तक वो बस मोबाइल में लगे होते हैं। ये मोबाइल आया हुआ है कमबख्त चीज़ है, उसमें लगे होते हैं और जब वो सोते रात को तो तकरीबन 11, 12 बजे वो उठते हैं। तो ये हमारा कल्चर, ये अभी जो तबाह हुआ है ना, तो ये इसकी वजह से, ये मोबाइल जब आ गया है ना, तो हमारा नमाज भी गया है, हमारा रोज़ा भी गया है, हमारे इससे नेक अमाल भी गए, हमारा जिक्र अस्कार भी गया, हमारा सब कुछ ख़त्म हो गई ये बड़े मोबाइलों की वजह से। ये आजकल जो नया तबका आया हुआ है, ये बच्चे जो होते हैं ना, तो ये बस बेखी फुल बाई फुल ख़राब होता जा रहा है अभी तक। हकीकत बात कही आपने, मोबाइल की वजह से 11 से 12, 1 बजे तक सोता हूँ। इससे पहले जब मेरे पास मोबाइल नहीं था, मैं 8 ईशा की नमाज़ पढ़ के सो जाता था। सुबह मैं ख़ुद चला जाता था मस्जिद को। लेकिन आजकल की नौजवानों की नाकामयाबी को आप किस चीज़ को कसूरवार ठहराते हैं, मोबाइल को या ऐसा कोई और चीज़ है? नहीं सर जी, इसमें तो मुख्तलिफ प्रोसेस होती है ना, लेकिन ये जो स्टार्टिंग तबाही का एक पहला मरहला है ना, ये इसका मोबाइल है। जब मोबाइल नहीं था, आपने जो कहा है सर जी, ये नमाज के बाद ये हम सोते थे, इतनी देर भी नहीं, क्योंकि वालिद साहब गुस्से होते थे। अभी वालिद साहबों ने गुस्सा छोड़ दिया है, बस बच्चों को एक फ्री हैंड दिया हुआ है कि जिधर भी जाए तो वो इसका अपना मर्ज़ी है। अगर मुझसे पूछ ले तो मैं जब रात को 9 बजे के बाद आता था तो वालिद साहब हमसे पूछते थे, बेटा किधर गए थे, नमाज तो 8:30 बजे हुए, आप 9 बजे क्यों आ रहे हैं? तो इसका बात होता था ना उसकी। लेकिन अभी जो बच्चा बाहर निकलता है, वालिद साहब पूछता नहीं है। इसका मतलब है कि वालिदैन की भी थोड़ी बहुत गफलत है। वालिदैन का सारा गफलत वालिदैन पे मैं छोड़ देता हूँ कि यार वालिदैन ने अगर नहीं पूछते थे मोबाइल किस वजह से आप बच्चों को दे रहे हैं। इसकी अच्छी क्वालिटी भी है और बुरी क्वालिटी भी है, लेकिन अच्छी क्वालिटी लोगों ने छोड़ दिए और बुरी क्वालिटी के पीछे पड़े हुए हैं। नौजवान जो आजकल नए नौजवान उभर रहे, उनके वालिदैन को क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं उसको ये पैगाम देना चाहूँगा कि अपने बच्चों को मोबाइल से दूर रखें। वो जो यानी बालिग नहीं है, जो अनबालिग है बच्चे, उससे दूर रखें मोबाइल। और हाँ, जो फॉर एग्ज़ाम्पल एजुकेटेड बच्चा है आपका, उसके लिए उसी लम्हे तक छोड़ दे
تاکہ وہ اپنے ایجوکیشن کمپلیٹ کر لے اور اس کے تھرو وہ اپنے رہنمائی حاصل کر لے، اور باقی موبائل کا وہ گنجائش نہیں رکھنا چاہیے سر۔ زبردست زبردست۔ اور آخری سوال آپ سے کروں گا کہ نوجوان کے لیے قرآن کی کتنی صورتیں کم سے کم نماز کے لیے یاد ہونی چاہیے؟ یار سر جی، ہمارے یہ پرانے زمانے میں یہ تقریباً 10-15 سال پہلے کی بات ہے، یہ سارے قرآن شریف یاد کرتے تھے۔ کیوں؟ ہم مسلمان نہیں ہیں کہ ہم 5 یا 10 سورت یاد کر لیں، یار ہمیں چاہیے کہ ہم پورا کے پورا قرآن شریف یاد کر لیں۔ ایجوکیشن کے لیے ہمیں والد صاحب پیسے دیتے تھے، سب کچھ دے دے، والد صاحب یہ نہیں پوچھتے کہ یار آپ قرآن شریف کیوں یاد نہیں کر رہے، اس کا بھی پوچھنا چاہیے نا کہ بچوں کی رہنمائی کے لیے جو ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ رہنمائی اصول ہے، اس کے پیچھے ہم کیوں نہیں جاتے؟ یہ تو ہم موبائل کے پیچھے لگے ہوئے سارے فارن والوں نے ہمارا کتنا بیڑا غرق کر دیے، ہم مسلمان کیا کر رہے ہیں؟ اپنے آپ کو خود تباہ کر رہے ہیں سر۔ بالکل حقیقت ہے، بہت بہت شکریہ حضرت۔ ایک تو وجوہات یہ ہیں کہ نیٹ کا زمانہ آ گیا ہے اور طرح طرح کی چیزیں لوگوں نے لائی اور اس میں مشغول ہو کر ہم کیا نام ہے قرآن مجید کی تلاوت سے پیچھے رہ گئے۔ دیکھیں آج سے پہلے جب قرآن مجید کی تلاوت ہوتی تھی، ہر بندہ نماز پڑھتا تھا اور اللہ کو یاد کرتا تھا، تو ان کا جو معاشرہ تھا وہ بہت خوشحال تھا۔ اور جب سے قرآن مجید کا ہم نے طاقوں میں سجا دیا، پورا سال ہم نے رمضان سے رمضان تک ہم نے اس کی تلاوت نہیں کی اور ہم نے اسی طرح نمازوں کو بھی ترک کر دیا، تو ہمارے اوپر دیکھو طرح طرح کے عذاب مسلط ہیں۔ کہیں کورونا آ جاتا ہے اور کہیں سیلاب کی صورت میں اور کہیں زلزلوں کی صورت میں، اور اسی طرح جو غیر ہمارے اوپر مسلط ہیں۔ تو یہ سارے اسی کی وجوہات ہیں کہ ہم نے قرآن مجید کو ترک کر دیا، ہم اللہ تعالیٰ کو بھول گئے۔ تو جب ہم اللہ تعالیٰ کو بھول گئے، دوسرے کاموں میں مشغول ہو گئے، دیکھو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافری، یہ دنیا جو ہے یہ مومن کے لیے قید خانہ ہے۔ جس طرح انسان قید خانے کے اندر اپنی خواہشات کے مطابق زندگی نہیں گزار سکتا ہیں، تو اسی طرح مومن بھی ادھر دنیا میں قید خانے کی طرح ہے، جیسا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات ہیں، ہر موڑ پر اللہ تعالیٰ کے احکامات پر اوپر عمل کرے گا، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے قید خانہ ہے۔ اور اسی طرح جو جنت ہے وہ دنیا ہے، وہ کافروں کے لیے جنت ہے، وہ اپنی من چاہے زندگی گزارتے ہیں، جو چاہے کرنا ہے وہ کر لیتے ہیں۔ اگر ہم مسلمان بھی اسی کافروں کی طرح من چاہے زندگی گزاریں گے تو پھر ہمارے آخرت میں ہمارا انجام بھی برا ہے۔ دنیا میں بھی دیکھو ہمارے اوپر غیر مسلط ہیں، اس طرح کے طرح کے عذاب آ رہے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو اسلام کے مطابق لائیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق اپنی زندگی گزاریں، تاکہ ہمارا جو آئندہ مستقبل ہے، یعنی ایک مستقبل ہم کہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کا مستقبل روشن ہو جائے، اصل مستقبل وہ نہیں ہے، جس مستقبل کا پتہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، جس مستقبل میں موت ہے وہ مستقبل نہیں ہے۔ ایک مستقبل وہ ہے جو آنے والا ہے، یعنی جب ہمارے روح نکل جائے گی تو اس کے بعد ہمارے دائمی مستقبل شروع ہو جائے گا، فیوچر جسے کہتے ہیں، تو وہ فیوچر کبھی بھی ختم ہونے والا نہیں ہے۔ ہم اس فیوچر کے روشن ہونے کے لیے ہم تیاری کریں۔ تو میری تمام احباب سے گزارش ہے، جو بھی آپ کے ویور ہیں، کہ ہم اپنی زندگیوں کو دیکھو، ہم اپنی زندگی کو اسلام کے مطابق لائیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ اخلاق کو سیکھیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں، دوسروں کو اپنا ماڈل بنانا چھوڑ دیں۔ جب ہم اپنا ماڈل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنائیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سادہ طریقوں کو بنائیں گے، تو انشاءاللہ ہماری زندگی اور ہمارا معاشرہ، ہمارا قبیلہ سب پرامن ہو جائے گا، ہمارا معاشرے کے اندر سکون آ جائے گا۔ اب دیکھو کوئی بھی انسان اپنے اعمال کو چھوڑ دیتا ہے، اللہ سے تعلق کو چھوڑ دیتا ہے، تو وہ پھر طرح طرح کے مسائل کے شکار ہو جاتے ہیں۔ آج جا کے دیکھو دنیا پاکستان کے اندر کتنے اسپتال ہیں، کینسر کے مریض پڑے ہوئے ہیں، کوئی خون کا مریض ہے۔ یہ مرض جو ہے یہ ہم نے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو ترک کر کے جب ہم اپنے من چاہے زندگی گزاری اور طرح طرح کے کھانے، سادہ کھانوں کو چھوڑ کر ہم نے ٹیسٹی قسم کے کھانے کھانا شروع کر دیے، تو پھر یہ ہمارے اوپر یہ بیماریاں اور طرح طرح کے وبائیں مسلط ہو جاتی ہیں۔ القرآن ترتیلا دعوا الله بدعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا صدق الله العظيم۔